غزل الغزلات پہلا باب سلیمان کی غزل الغزلات وہ اپنے منہ کے چموں سے مجھے چومے کیونکہ تیرا عاشق میں سے بہتر ہے تیرے عطر کی خوشبو لطیف ہے تیرا نام عطر ریختا ہے اسی لیے کمواریاں تجھ پر عاشق ہیں مجھے کھینچ لے ہم تیرے پیچھے دوڑیں گی بادشاہ مجھے اپنے محل میں لے آیا ہم تجھ میں شادمان اور مسرور ہوں گی ہم تیرے عشق کا تذکرہ میں سے زیادہ کریں گی وہ سچے دل سے تجھ پر عاشق ہیں اے یروشلم کی بیٹیوں میں سیاہ فام لیکن خوبصورت ہوں کیدار کے خیموں اور سلیمان کے پردوں کی مانند مجھے مت تاکو کہ میں سیاہ فام ہوں کیونکہ میں دھوپ کی جلی ہوں میری ماں کے بیٹے مجھ سے ناخوش تھے انہوں نے مجھ سے تاکستان کی نگہبانی کرائی لیکن میں نے اپنے تاکستانوں کی نگہبانی نہ کی اے میری جان کے پیارے مجھے بتا تو اپنے غلہ کو کہاں چراتا ہے اور دوپہر کے وقت کہاں بٹھاتا ہے کیونکہ میں تیرے رفیقوں کے غلوں کے پاس کیوں ماری ماری پھروں اے عورتوں میں سب سے جمیلہ اگر تو نہیں جانتی تو غلہ کے نقش قدم پر چلی جا اور اپنے بزغالوں کو چرواہوں کے خیموں کے پاس پاس چرا اے میری پیاری میں نے تجھے فرعون کے رتھ کی گھوڑیوں میں سے ایک کے ساتھ تشبیہ دی ہے تیرے گال مسلسل زلفوں میں خوشنما ہیں اور تیری گردن موتیوں کے ہاروں میں ہم تیرے لیے سونے کے توک بنائیں گے اور ان میں چاندی کے پھول جڑیں گے جب تک بادشاہ تناول فرماتا رہا میرے سنبل کی مہک اڑتی رہی میرا محبوب میرے لیے دستائے مر ہے جو رات بھر میری چھاتیوں کے درمیان پڑا رہتا ہے میرا محبوب میرے لیے عین جدی کے انگورستان سے مہندی کے پھولوں کا گچھا ہے دیکھ تو خوب روح ہے اے میری پیاری دیکھ تو خوبصورت ہے تیری آنکھیں دو کبوتر ہیں دیکھ تو ہی خوبصورت ہے اے میرے محبوب بلکہ مغروب خاطر ہے ہمارا پلنگ بھی سبز ہے ہمارے گھر کے شہتیر دیودار کے اور ہماری کیڑیاں سنوبر کی ہیں میں شارون کی نرگس اور وادیوں کی سوسن ہوں